सलूक देखो कि ये बर्बरों की मदद से ये हस्पानिया की 800 बरस की मुसलमान ताकत का बानी बना। इसको अमीर अब्दुर्रहमान अद्दाखिल कहते हैं, ये अद्दाखिल के नाम से मशहूर है, अब्दुर्रहमान इसका नाम था। हस्पानिया में सबसे बड़ी यानी सल्तनत जो 800 बरस स्पेन की ममलकत पे मुसलमानों का गलबा रहा, अब्दुर्रहमान अद्दाखिल उसका बानी है। ये वाकयात की अजबियत है, हम हैरानी से सोचते हैं कि क्या कोई फर्द वाहिद किस हद तक हिकमत आलिया परवरदिगार में दखल दे सकता है और खुदा को क्या मकसूद होता है, जहां एक शहजादा अहले बैत को बचाकर उसने जमीन पर इस्लाम की बरकत फैला दी सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन की शक्ल में, वहां एक सही उल फितरत उमवी को बचाकर उसने एक नई हुकूमत की बुनियाद स्पेन में रखवा दी अमीर अब्दुर्रहमान अद्दाखिल की मदद से, और जहां इतनी ज्यादा सबो सितम बनो मैया पे होती है, वहां हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज को खलीफा खामस कहते हैं, पांचवा खलीफा कहते हैं उमर बिन अब्दुल अजीज को, तो अफराद के गुनाह उम्मतों खानदानों और कौमों के गुनाह नहीं होते और तासफात की कोई बुनियाद नहीं होती, यकीन किसी भी दिल में जगह पा सकता है। एक दिन किसी ने अबू जहल से पूछा, शरीक बिन अखनस ने पूछा, क्या अबू जहल ए उमर बिन हशाम, तुम जानते तो हो मोहम्मद सच्चे हैं, फिर तुमने इतना बखेड़ा क्यों डाला हुआ, जिसका लकब अबू जहल था। तो शरीक बिन अखनस उसका दोस्त और साथी था, उसने कहा अबू जहल तुम जानते तो हो कि मोहम्मद सच्चे हैं, मैं भी जानता हूँ मोहम्मद सच्चे हैं, तो फिर ये इतना उलझावा क्यों डाला हुआ। उसने कहा देख भाई, मैं जानता हूँ और तुम भी जानते हो कि मोहम्मद सच्चे हैं, मगर सकाया पहले ही बनो हाशिम के पास, यानी पानी पिलाने के मनसब, हिजाया पहले ही बनो हाशिम के पास, यानी हज के सारे इंतजाम। पॉलिटिकल पार्लेज का सिस्टम जो है गुफ्तगू और बंदोबस्त मदीना पहले ही बनो हाशिम के पास। अरे बेवकूफ, अगर नबुवत भी उनके पास चलेगी तो बाकी कुरैश के पास क्या बचेगा। यानी जंग मुखालफत की बुनियाद वही तमर्रद, वही गरूर, वही कबीलवी असबियत। अगर आप गौर करो तो इस जमाने में सबसे तवील तरीन हुकूमत इस्लाम की है। कोई कौम 200 बरस रही, सल्तनत रोमा का जवाल देखिए, अखामंसी खानदान का जवाल देखिए, फारस के बख्त नसर की औलाद का जवाल, ये वो है जो सारी दुनिया के हुक्मरान रहे। तारिकलीस की डेमोक्रेसी यूनान की 35 बरस नहीं चली, स्पार्टा 19 बरस नहीं चला, मगर इस्लाम अपने इब्तदा से लेकर 1707 में भी, 1707 में यानी बरसगीर का सबसे बड़ा मुसलमान बादशाह महीउद्दीन औरंगज़ेब मोहम्मद औरंग आलमगीर जो है उसकी वफात हुई। यू कैन कैलकुलेट द लेंथ ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ द मुसलमान्स, क्योंकि मुसलमान की एक ख़ानदान की हुकूमत नहीं रही, फर्द वाहिद की हुकूमत नहीं रही, इसलिए कि कोई एक कमज़ोर हुआ तो किसी दूसरे मुसलमान ने आसरा दिया। हत्ता के मारकाए ऐनी जालूत के बाद, जहां मुगलों के हाथ पूरी सल्तनत इस्लामिया तबाह हो चुकी थी, एक दमिश्क रहता था और दमिश्क में इमाम इब्न तैमिया ने और ख्वाजा अबुल हसन शाजली ने, जहां सारे गुरु मिले हुए थे, और सबसे बड़े फौजी जर्नल ने सुल्तान बैबरस ने, रुकनुद्दीन बैबरस ने मिलकर हमेशा के लिए मुगलों को एक खौफ की अलामत बना दिया, और उसके बाद मंगोल बड़ी तेज़ी से मुसलमान होने शुरू हुए, और जब बड़ी कुव्वतें अरब की मकलूब हुई तो उसके बाद मंगोलों ने इस्लाम को सहारा दिया। मंगोल गिरे तो एशियाई तुर्कस्तान से उठे हुए दो बड़े ख़ानदान
ایک برلاس ترکوں نے ہندوستان میں حکومت, ایک طویل حکومت قائم کی, اور دوسرے سلطان ارطغرل کی اولاد نے ایشیا مائنر میں ایسی بڑی حکومت کی جو آج تک زندہ و قائم ہے, اور جس نے یورپ پر نہ صرف قبضہ رکھا, ہنگری, بوسنیا, یہ سارے انہی کے علاقے تھے, بوڈاپسٹ, ویانا, ان کے محاصرے کرنے والے عثمانی ترک آج بھی زندہ ہیں اور آج بھی یورپ کے کنارے پہ ان کی اسی طرح حکومت قائم ہے. خادم و حضرات, کوئی اثر نیا نہیں ہوتا, زمانے عقیدوں سے زندہ ہوتے ہیں. زمانہ تو کچھ نہیں ہوتا, زمانے میں کیا صلاحیت ہے کہ وہ آپ کو سبق دے. گزرتے ہوئے لمحوں کو کا احساس, لمحوں کو تو نہیں ہوتا, آپ کو ہوتا ہے. وہ کسی نے کہا تھا, ٹائم ویسٹڈ از آلسو ٹائم. کیا یہ سچ نہیں ہے؟ آپ کے نزدیک ٹائم از ویسٹڈ, ٹائم کے نزدیک تو ٹائم از ٹائم. کبھی اس میں کچھ ہو جاتا ہے, کبھی کچھ نہیں ہوتا, کبھی تواتر ہوتا ہے, کبھی نہیں ہوتا. یہ آپ کا احساس ہے جو زمانے کو زندہ رکھتا ہے. کبھی آپ نے غور نہیں کیا, زمانہ آپ کے ذہن کی تخلیق ہے, وقت آپ کے اندر سے زندہ ہوتا ہے, ویسٹیج آپ کے اندر سے زندہ ہوتی ہے. تاریخ جائزہ ہے ان فتوحات کا جو ذہن انسان نے زمانے پہ حاصل کی. تاریخ المیہ ہے, مرثیہ ہے ان اوقات کا جو آپ نے ضائع کر دی. آج کیا ہوا ہے, آج کا حالات دیکھ, خداوند کریم نے آپ کو کیا بخشا, کیا دیا, کیا آپ ضائع کر رہے ہو. علماء تو بہت تھے, جگہ جگہ اسکول بنے ہوئے تھے, مگر ایک بات ہی نہیں سمجھ آئی. میں جب قرآن پڑھتا ہوں, مجھے کہتا ہے قرآن, مل رہا تھا ابھی کم ابراہیم, تم اپنے باپ ابراہیم کی اولاد میں سے ہو, ہوا سما کم المسلمین, تمہارا نام میں نے مسلمان رکھا. پھر اگر میرا, اللہ نے میرا نام اولاد ابراہیم میں رکھا ہو, میرا نام اللہ نے مسلمان رکھا ہو, تو میں کوئی دوسرا نام کیوں لوں گا؟ میں کیوں وہابی کہلواؤں گا؟ میں کیوں بریلی کہلواؤں؟ میں کیوں سنی؟ بھائی, میں خدا کا دیا ہوا لقب مسلمان چھوڑ کے کوئی اور لقب کیوں اختیار کروں؟ میری سمجھ میں نہیں آتا. پھر جب میں کسی اور طرف جاتا ہوں تو قرآن مجھے کہتا ہے, ذرا ٹھہر جا, میری بات سن لے, ان الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا, جن لوگوں نے اپنے اپنے دین میں فرق کیا اور گروہ بن گئے, اے پیغمبر, لست منہم فی شأن, تو ان میں سے نہیں ہے, یعنی تو نہیں ان میں, یہ اپنے گروہ بناتے رہیں, اپنے لوگوں کو علیحدہ کرتے رہیں, یہ اپنی علامتیں مرتب کر لیں, اپنی ٹوپیاں علیحدہ کر لیں, لباسوں کی تعبیر بدل لیں. کوئی زمانہ ہوتا تھا, ہم آدمی کی داڑھی کی تعبیر سمجھ کے ہم سمجھتے تھے یہ فلاں کلاس سے تعلق رکھتا ہے, فلاں جماعت سے تعلق رکھتا ہے. مگر کیا یہ ضروری اعمال تھے کہ اپنے مسلمان ہونے کے ناطے سے اپنا بنیادی خدا سے واسطہ توڑ لیا؟ ہمیں خدا کے دیے ہوئے ناموں سے بھی کوئی نام اچھے لگنے شروع ہو. اب دیکھیں, مرد بڑے کمزور ہیں, مجھے اللہ نے ایک معمولی سا علم بخشا, جب اس کی تعبیر میں لوگوں سے ملتا ہوں, دیکھتا ہوں مردوں کے نام اتنے کم ہوں, کوئی ندیم چل رہا ہے, کوئی فیصل چل رہا ہے, کوئی کامران چل رہا ہے, میں انہیں کہتا ہوں یار, اور خواتین کے نام اتنے طاقتور. میں ان سے کہتا ہوں, تم نے خود اپنے ہاتھوں سے اپنے اسماء فلمی ایکٹروں کے نام پہ رکھ کے برباد کر لی, تمہیں وہ نام اب اچھے ہی نہیں لگتے جو بڑے مردوں کے تھے. جب ان سے کہو نا عمر نام رکھ لو, یا ان سے کہو نا کو تم ایسا جلال, مطلب ابھی لام نام جو لے کے پھرتے ہیں وہ دیکھیں انوکھا ہو, عجیب ہو, زنانہ سا ہو. یہ کیا دکھ بنے, یہ اپنے بیٹوں کے نام رکھتے, کیا تمہارے پاس لسٹیں نہیں ہیں؟ کیا تمہارے پاس اصحاب رسول کے نام نہیں ہیں؟ کل ایک بچہ آیا, میں نے پوچھا کیا نام, اس نے کہا صوبان. میں نے کہا کیوں رکھا؟ کیونکہ صحابی رسول کے نام پہ. میں نے کہا تو بہت طاقتور بچہ ہے, یہ تو بہت طاقتور بچہ نکلے گا,
آپ کی نیت کی درستگی بیان ہے کہ کون سا نام رکھ رہے ہو، کس کی فطرت پہ بچے کو ڈالنے کی کوشش کر رہے ہو. تو کیا آپ کے پاس ناموں کی لسٹ نہیں ہے کہ ضرور آپ نے ذوف اشائی نام رکھنے ہوتے ہیں؟ کسی فلم ایکٹر کو دیکھ لو انڈیا میں ادھر سے، جس کا نام ہے ماں باپ، وہ نام رکھنے کی کوشش کر رہے ہو تو پھر قومیں ایسی نکلیں گی، فیشنیبل نکلیں گی، قومیں پھر زیادہ تر موسیقی کو بھاگیں گی، جیز چلے گا، ڈانس چلے گا، جو ٹی وی پہ نقش و نگار دیکھ لو یہی گھروں میں ہوگا. اس لیے کہ آپ اس جدیدیت کے شکار ہیں جس میں جان نہیں ہے، ٹیمپریری ہے، ضیاء وقت ہے. ابھی ایک نیا انسٹیٹیوشن ابھرا، جب میں بچوں سے پوچھتا ہوں یا نوجوانوں سے، بھائی آپ کا زندگی میں کیا کرنے کا ارادہ ہے، فرماتے ہیں میں بینڈ اپنا رکھنا چاہتا ہوں، میں اپنا بینڈ بنانا چاہتا ہوں. میں کون سا بینڈ؟ کہتے ہیں وہ جو موسیقی والے بینڈ نہیں ہوتے، میں وہ اپنا بنانا چاہتا ہوں. نو ڈاؤٹ، اس میں کوئی شک نہیں، آثار لطیفہ پر، اخلاق و کردار پر اور مینرزم پر. سب سے بڑی اور پہلی کتاب جو ہے مسلمانوں نے لکھی ہے آداب و اخلاق. اصفہانی کے بارے میں مشہور ہے کہ کوئی بادشاہ، کوئی امیر ایسا نہیں تھا جو اس کو اپنی محفل میں نہیں بلانا چاہتا تھا. کیوں؟ انٹلیکچوئل تھا، انٹلیکچوئل آف آل ٹائم. ابھی بھی آپ دیکھیں کسی انٹلیکچوئل سے شناسائی کتنی محترم ہوتی ہے، کسی دانشور سے، چاہے وہ کوئی بات کرے آپ کو بھلا لگتا ہے، وہ آپ کو ذہانت کے کمپلیکس میں ڈالنے کی کوشش کرتا ہے. آپ سوچتے یار اتنی بڑی باتیں سوچنے والا، اتنی اوٹ پٹانگ بڑی باتیں سوچنے والا، جس میں ہائی پیور انٹلیکچوئل ہے، مگر ان کو یہ نہیں پتا کہ عقل کی قسمیں کتنی ہوتی ہیں. تو اصفہانی کے بارے میں مشہور ہے کہ اس کے کپڑوں سے عفونت اٹھتی تھی، جسٹ لائک ابھی بڑے انٹلیکچوئل پینٹوں میں پھاڑ لیتے ہیں کہ ادھر سے پھاڑ لے گا، اوڈ ثابت کرنے کے لیے، نئے پن کے لیے، کریٹیویٹی کریٹ کرنے. ایک دفعہ وہ اہل حدیث کے امام تھے ہمارے ساتھ پاکستان کے، علامہ صاحب. تو میں نے علامہ صاحب سے کہا آپ اتنا زور لگا رہے ہو پانچے اوپر اٹھانے میں، اتنا زور لگا رہے ہو، ابھی تک پانچ مسلمانوں نے تمہاری وجہ سے پانچے اونچے نہیں کیے، ادھر ایک فیشن آیا ہے اونچے پانچوں والا، وہ مسلمان تو مسلمان، ساری خواتین نے بھی پانچے اونچے کر دیے، فیشن میں اتنی طاقت ہوتی. اسی لیے قرآن حکیم میں فیشن کو ہوا کے معنوں میں کہا گیا ہے، ہوا، ایسی خواہش جو ابرپٹلی کریٹ ہو اور جنگل کی آگ کی طرح پھیل کر ایک ذرا سا فیشن کہیں یورپ میں نکل آئے، پلک جھپکنے میں وہ ٹرانسکشانہ بھی پہنچ جاتا ہے، پٹھانوں نے بھی کیا ہوتا ہے. یہ وہ فیشن ہوا، ایک چیز ہے جو ٹھہری رہتی ہے، سمٹی رہتی ہے، باطن میں بار بار پلٹتی ہے، اسے نفس انسان کہتے ہیں. نفس انسان تکرار کرتا ہے، فیشن جگہ بدل جاتا ہے. بلکہ اگر آپ میں اس کو بزنس کر رہا ہوں نا یورپ کے ساتھ، اگر انہوں نے آپ کو دو ہفتوں کا ٹائم دیا نا، مال کے تیسرے ہفتے نہیں لیتے، کہتے ہیں فیشن بدل گیا، ہوا بدل گئی ہے، دستور زمانہ یہی. خداوند کریم نے اسی لیے مسلمان کو ہدایت کی اور کہا وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبَّهِ، جو اپنے رب کے خلاف کھڑا ہونے سے تھما، ڈرا، جھجکا، وَنَحْيَ النَّفْسَ عَنِ الْحَوَى، اس نے اپنے نفس کی بھی مخالفت کی، تکرار کرنے والے اس ظالم کی بھی مخالفت کی جو انسان کی بھلائی کبھی نہیں چاہتا. جانور وجود ہے، یہ وجود جانورانہ، ہمارے اندر کم از کم ایک ارب سال کا جانور موجود، ایک سال. بدن نیچے بنا، روح تو نہیں نیچے بنی. جب قیامت کا عالمیہ پیش آ رہا تھا، جب آدم علیہ الصلوۃ والسلام خطا کے مقام سے گزر رہے تھے، جب پروردگار عالم انہیں نواز رہا تھا بخشش سے، اف سے، درگزر سے، اس وقت مسئلہ تو درپیش تھا نا،
خاتین و حضرات، تین جو تین اللہ تعالیٰ نے کریشنز کی، ذرا ایک بات مجھے آپ سوچ کے بتانا کہ جن اپنی حیت بدل لیتا، اپنے وجود کو بدل لیتا، وہ اس کو جب بچے پیدا کرنے ہو تو کسی جانور کی شکل لے لیتا، کسی کتے کی شکل لے لیتا ہے، کسی سانپ کے وجود میں ڈھل جاتا ہے، اس کو اپنے وجود کی ماہیت بدلنے پہ قدرت حاصل ہے۔ ملائکہ بھی ایسے ہیں، آپ نے بے شمار فلمیں دیکھی، ٹرانسفارمر ہیں، وہ بھی ٹرانسفارمر ہیں، جس چیز میں چاہیں ڈھل جاتے ہیں، اپنے آپ کو ٹرانسفارم کر لیتے ہیں، ملک چاہے تو درخت بن کے آپ کے رستے میں آ جائے جس میں سے پھل بھی لگے، ملک چاہے تو وہ آپ کو آپ کی اپنی شکل و صورت میں حمزاد بن کے آ جائے، ملک چاہے تو آپ کا ہمسایہ بن کے آ جائے، ملک چاہے تو کوئی بھی صورت اختیار کرے۔ تو آپ کا کیا خیال ہے کہ اتنی بڑی قوتوں والے دو گروہ کو آپ کا اس نے کیا ہے غلام؟ آپ کو تو کچھ بھی نہیں آتا، آپ تو ہاتھ پاؤں بھی نہیں لے سکتے، آپ چاہو تو آپ کی انگلی بھی آپ بدل سکتے۔ تو آبویسلی یہ زمین کا عالم ہے، یہ زمین پہ ہے، مگر جب انسان کو تخلیق کیا گیا تو وہ ان سب سے بڑا ٹرانسفارمر تھا، اس کو تصرف فی الوجود حاصل تھا۔ انسان کو بحیثیت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو، اس کو بھی وجود پہ پورا پورا تصرف حاصل تھا۔ ابھی بھی ہمارے اولیاء اللہ تعالیٰ جو ہم نے دیکھے نہیں ہیں، جن کی شہادتیں بظاہر ہمیں نہیں ملتی ہیں، مگر چند لوگ ایسے ہیں کہ بہت چند، بہت کم، جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ تصرف فی الوجود زمین پہ ہی رکھتے ہیں۔ تصرف فی الکائنات والے کا ذکر تو قرآن میں بھی ہے کہ وہ حضرت آصف بن برخیہ، جن کو اللہ نے کتاب کا علم دیا تھا۔ کبھی آپ نے غور کیا کہ آج کسی مسلمان کو کتاب کا علم کیوں حاصل نہیں ہے؟ وہ جسے کتاب کا علم ہم نے دیا تھا، اس نے کہا میں تخت کو پلک جھپکنے میں لے آؤں گا، ایک سیکنڈ کے 18,000 حصے میں لے آؤں گا۔ آخر اس کو کیا وصف حاصل تھا؟ یہ کون سی کتاب تھی؟ کون سی کتاب؟ یہ یاد رکھیے گا کہ پرانے انبیاء کو قرآن کی ایک ایک آیت ملی ہے، صرف ایک ایک آیت، کسی کو دو، کسی کو تین، حضرت موسیٰ کو 10، جسے آپ 10 کمانڈمنٹ سے جانتے ہیں۔ قرآن وہ کتاب ہے جو ملکیت رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی کتاب ہے جو تمام تر پروفٹ آف اسلام کو دیے جانے تھے، مگر پہلی نبوتوں کو صدقہ رسول ہے۔ پہلے یہی کتاب، جیسے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے نے جب قتل کیا اپنے بھائی کو، تو ایک قانون جو ہے جو قرآن کا اٹھا کے، اسے قرآن اول و آخر قرآن ہے، ایک قانون قرآن سے اٹھا کے پہلے دے دیا گیا۔ وہ کیا قانون تھا؟ جس نے ایک شخص کو قتل کیا گویا پوری انسانیت کو قتل کیا، جس نے ایک شخص کی جان بچائی اس نے پوری انسانیت کی جان بچائی۔ اور خادم و حضرات، جب کسیڈین کا بادشاہ ہمورابی بادشاہ ہوا اور حضرت الیاس اس کے ساتھ ہوئے، تو ادھر قرآن میں کہا تھا وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ، اے اہل عقل غور کرو، تو ہم نے قصاص میں زندگی رکھی ہے۔ پھر جب آپ قرآن میں آگے جاتے ہیں، الحر بالحر والانس بالانس، یعنی آزاد کے بدلے آزاد، غلام کے بدلے غلام، پھر آپ کو قوانین قصاص دیے جاتے ہیں۔ یہ قرآن کی جو نعمت ہے، یہ پہلے پرنس ہمورابی، جس کو فرسٹ لا گیور آف دی ورلڈ کہتے ہیں، پرنس ہمورابی کو فرسٹ لا گیور آف دی ورلڈ کہتے ہیں، مگر خواتین و حضرات، یہ ہمورابی کے قوانین نہیں تھے، یہ قرآن کے قوانین تھے جو پہلو پیغمبروں کو جستہ جستہ دیے گئے، پھر اللہ کے رسول کی صورت میں یہ تمام قوانین اکٹھے کر دیے گئے،
اور آواز دی گئی اللہ کی طرف سے، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، آج ہم نے قوانین پورے کر دیے، کتاب پوری کر دی اور نعمت بھی تمام کر دی، یعنی پیغمبر بھی ختم کر دی، ایک کتاب ختم کر دی، دوسرے تو پیغمبر ختم کر دیے، ایک علم ختم کر دیا، دوسرے معلم آخری کر دیا، اب جو کچھ آپ کو سیکھنا ہے انہی کی لوگوں سے سیکھنا ہے، انہی کی اصحاب سے سیکھنا ہے۔ اور جب مسلمانوں کی فتوحات اتنی بڑھ گئی خواتین و حضرات کہ زمانہ اسیر پنجہ شیران اسلام ہو گیا، تو ظاہر ہے پھر آپ مغرور بھی تو ہو گئے ہوں گے، آپ نے تو آپ کے بڑے مغرور ہو گئے ہوں گے، تو انہوں نے وہ بنیاد چھوڑ دی جس پہ اسلام استوار ہوتا ہے۔ کبھی غور کر کے دیکھو اسلام کس بات پہ شروع ہوا ہے، وہ نماز کی تلقین پہ نہیں شروع ہوا، روزے سے نہیں شروع ہوا، کسی حکم سے پہلا لفظ کیا آیا، پڑھ اقرا باسم ربک الذی خلق، جب آپ نے پڑھنا چھوڑ دیا، جب آپ نے تعلیم حاصل کی، یہ پہلی قوم ہے، پہلی امت ہے سارے زمانے میں جس کو خدا نے عبادات ظاہری سے نہیں کہا، پہلا لفظ ہی اپنے پیغمبر کو اپنی امت کو جو دینے کو کہا، اقرا باسم ربک الذی خلق، پڑھ اللہ کے نام سے، تیرا کام پڑھنا ہے، تیری امت کا کام پڑھنا ہے، ان کو پڑھ اور پڑھا۔ خادم حضرات جو امت پیدا ہی علم کے لیے ہوئی تھی، پھر آپ دیکھیں اس پیغمبر کا کیا مقصد تھا، ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمۃ ویزکیہم، اس پیغمبر کا کام ہی کتاب علم و حکمت پڑھانا تھا، اس پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی معراج علم تھی۔ جب مسلمان علم چھوڑ جائے گا تو میرا خیال کہتا ہے کہ پھر اس پہ ہر وہ چیز مسلط کر دی جائے گی جو جاہلوں پہ مسلط کر دی جاتی ہے، تعویذ، جادوگری، ٹونے ٹوٹکے، حسد، کینہ، بغض، کدورت، دولت دنیا، وہن جسے کہا گیا کہ ملت بے شمار ہوگی، کیڑوں مکوڑوں کی طرح ہوگی، یعنی اب بھی ساری دنیا پہ پھیلے ہوئے مسلمان ہیں، مغادشیوں کے مسلمان، سہد کے مسلمان، کیا علمیت ہے ان کی، چند ٹکوں کی خاطر، چند ٹکوں کی خاطر یہ ملت اسلامیہ میں نقب لگانے والے لوگ ہیں۔ خادین و حضرات ایک بڑا سادہ سا عصر حاضر میں ایک بڑا سادہ سا سوال ہے، ابھی میں دیکھ رہا تھا کوئی شہادتوں کو بانٹتا پھرتا ہے، کوئی مولوی صاحبان، کوئی مولوی صاحب مناظرہ کرتے پھرتے ہیں، کس بات مناظرہ، ایک بات تو اصولی ہے، ایک بات کہ اس وقت عالم اسلام میں سب سے بڑی مسلمان قوت پاکستان، اس پہ تو کسی کو پرابلم نہیں ہے، ایٹمی طاقت ہے، سب آبادی میں، طاقت میں اگرچہ انڈونیشیا آبادی میں زیادہ ہے، مگر اس کے باوجود انڈونیشین میں وہ سکلز نہیں ہیں، وہ طاقت نہیں ہے جو پاکستان میں ہے۔ سب سے بڑی ملت اسلامیہ میں اگر کوئی قوت ہے، غلبے والی، علم والی، دانش والی، تو وہ پاکستان ہے۔ وہ کون سا مسلمان ہے جو پاکستان کو ہر ممکنہ حد تک کمزور کرنے کی کوشش کر رہا ہے، وہ بھی اسلام کے نام پر؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ اگر تم پر کوئی حبشی غلام بھی مسلط کر دیا جائے تو اطاعت کرنا، وحدت ملت اسلامیہ کو نہ توڑنا۔ اب اگر پاکستان واحد ملک ہے تو وہ سارے دشمنوں کو یہی کھٹکے گا نا، یورپ کو یہ کھٹکے گا، بلکہ جب اسپنگلر نے کتاب لکھی تو اس نے واضح طور پہ کہا کہ یہ خوف کبھی عیسائیوں کو نہیں چھوڑے گا کہ 1300 برس کے حکمران پھر کبھی طاقت پا کر ہمیں غلام بنا لیں، اور اس کے متبعین نے یہ کہا کہ ناؤ اٹ از دی ٹائم، دی ویسٹ از لوزنگ گراؤنڈ، دی ویسٹ از فیلنگ، ویسٹ از لوزنگ گراؤنڈ، ہمت میں
آبادی میں، ذرائع میں، ٹیکنالوجی، اب دی ایج آف کنورشن شروع ہو گئی ہے، دنیا میں سب سے امیر ملک کا